نشے کے پردوں کی جلد ہے. علی یا علی کا بیٹا موت پہ گرے, علی یا علی کا بیٹا موت پہ گرے یا موت اس پہ گرے, اس کا غم نہیں ہے کو. اگر یہ غم سب سے افضل ہے ہمارے لیے, مگر عقیدہ بنی ہاشم بی بی زینب کا خطبہ سنائیں, مولا سجاد کا خطبہ سنائیں, تو خطبے میں کہہ رہے ہیں, خطبے میں میرے مولا نے کیا فرمایا, مولا فرماتے ہیں کہ تمہارے ہاتھ ہمارے خون سے رنگے, مولا فرماتے ہیں کہ تمہارے ہاتھ اے یزیدیت تمہارے ہاتھ ہمارے خون سے رنگے, مگر خدا نے ہمیں چھ فضیلت ادا کروائے, فضائل پڑھے ہم نے, فضائل بتائے پوری دنیا کو, تو ندیم سرور کا ہر کلام پوری کربلا ہوتی ہے, پورا میسج ہوتا ہے, پورا پیغام ہوتا ہے, تربیت ہوتی ہے, اس لیے کہ پوری دنیا میں پاکستان کی طرف سے پیغام جا رہا ہے. اب یہ مسائل کا کلام ہے, لیکن لہجہ بھی کی زینب کا پہن کے بھی نیچے نہیں آنا, نیچے نہیں آنا, کیوں علی کی بیٹی ہے, علی کی بیٹی ہے, جب یزید کے دربار میں سنو گے, جب یزید کے دربار میں یزید نے یہ 20 فٹ اونچے 20 فٹ اونچے کمفر اسٹیج پہ بیٹھا ہوا اور علی کی بیٹیاں نیچے کھڑی تو اشارہ کر کے کہتا ہے اس میں علی کی بیٹی کون ہے, تو شمر بتاتا ہے یہ علی کی بیٹی ہے, یہ علی اکبر کی ماں ہے, یہ علی اکبر کی ماں ہے, اشارہ کر کے کہتا ہے. تو بی بی زینب سے یزید کہتا ہے کہ دیکھا کہ خدا نے تم پر کیا آفت نازل فرمائی, بتو اس دو من تشا, اپنی طرف دیکھ کے کہتا ہے بتو اس دو من تشا, بتو بتو اس دو من تشا, بس اس دو من تشا. بی بی نے کہا پوری آیت پڑھ, آگے کیا ہے یزید پوری آیت پڑھ, بے گا لیکن خیر خیر کے ہاتھ سے, وہ خیر کا ہاتھ تو ہے کہ ہم اہل بیت ہیں, بارہ
کے ساتھ آنسوؤں کے ساتھ پیغام سنو کیا ہے جو ضروری ہے.